خلافورزی افسر منسپل کمیٹی بارہمولہ تہ سی دلیل گئی بہت پانی ڈیلی سروس کرنے کی امس الیگل مکان کی الیگل کام کر مے دمس تحصیلدار صاحب تھی کرو بند تہ کمپلینٹ یمس نفر سنس امس نیکسٹ سٹور ہمسائے ام ام ٹائم دونے پانچ فٹ یہ دان اتھ کی امیاد پاش کر یہ دان امیاد پاش کر ہوم بو نہیں نمس پرمیشن نمس کھانا ڈاکیومینٹ تمہ پہ کور گیٹ بند زن تھائن اتن زن پائن مے کھورن تن دن ٹھٹ یہ پلو امی دخص یہ نائب تحصیلدار ونکس اوڑی مگر یہ غلط یہ پرابلم کر پریت سات اسی کے سلسلے میں ہمارے ملازمین یہاں پہ آئے تھے تو اکثر جب کوئی ملازم ہمارا کسی جگہ جاتا ہے جہاں پہ خلاف ورزی ہوتی ہے تو اکثر تو میں ہوتی ہے تو میرے بھی ملازم ابھی جذباتی ہو گئے ان کا بھی سمجھتا ہوں میں اور جو یہاں پہ جو مکان ہے جن کا بن رہا ہے تو میں نے ان کو کل آفس بلایا ہے کہ یہ جو ہمارے جو کمپلیننٹ ہے اس کو بھی بلایا ہے کہ آپ امیکیبلی مسئلہ حل کرو تو نہیں ہوتا ہے پھر ہم کو جو ایکشن لیں گے ہم لیں گے ہم کوشش کرتے ہیں آگے کیا لگ رہا ہے آپ کو یہاں پر خلاف ورزی ہوئی ہے یہاں پر دیکھیں جو یہ بیسکلی مسئلہ چھت کا ہے ٹھیک ہے تو وہ ہم سارٹ آؤٹ کریں گے یہ بابر ہے ایک لڑکا یہاں پہ جن نے یہ اپلیکیشن ڈالی تھی ہمیں تو ہم نے ایکشن بھی لیا ایسا نہیں ہے کہ ہم نے ایکشن نہیں لیا چاہے کوئی بھی ہو کسی بھی عہدے پہ ہو کچھ بھی ہو حالانکہ انہوں نے بھی اچھے سے ہم سے بات کی ایسا نہیں ہے انہوں نے کوئی ہنگامہ کیا انہوں نے بولا کہ اگر ہماری غلطی ہے ہم وہ سارٹ کریں گے تو میں ان سے بھی پورا میں اعتماد سے بولتا ہوں کوئی بات نہیں یہ مسئلے ہوتے رہتے ہیں اکثر ٹاؤن میں چھت کے مسئلے دیوار کے مسئلے تو اور تو میں بھی ہوتی ہے ایسا نہیں ہے کہ ہوتا ہے مطلب کوئی بناتا ہے اس کو آدھوں کو رولس نہیں پتا آدھوں کو ریگولیشن نہیں پتا ایسا نہیں ہے کسی نے جان بوجھ کے کچھ یہاں پہ کیا تو میری اور میرے ملازم بھی غلط نہیں ہیں ان کا جو کام ہے کہیں پہ اپلیکیشن ہوتی ہے ان کو جانا ہے کام روکنا ہے جب تک یہ مسئلہ سارٹ نہیں کریں گے ان کے بھی جذبات سے یہ چلو کسی نے مکان بنایا تو یہ سب چیزیں دیکھنی پڑتی ہے مسئلہ ترمت درخواست آفس مز ٹاؤن آفس مت تم ملزم سوچمت تمہن سی آمت کیا تھی زیادتی کرنا بس باقی امس پائی کی تم لوگ وغیرہ تمو وون میں لوک پہ نیو اخ نفر تل مے نو پانس سیس واپس پہ گئی تم آفس پہ آپ دہ منٹ بعد بیاں تمس فون وون کیا تھی تھوت بند یہ تصب صبح وو صبح یہ آفس تو وچو کیا کرو